सवाल है गुनाह को रोकने के लिए कौन सा अमल करना ज़रूरी है? जवाब रोज़ा रखना चाहिए। सवाल है किस दिन सबसे ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ना बहुत ज़्यादा अफजल है? जवाब जुमा के दिन। सवाल है अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए सबसे बेहतरीन शिफा किस चीज़ में रखी है? जवाब कुरान मजीद में। सवाल है इस्लाम में फजूल खर्ची करने वाला किस कबाई कहलाता है? जवाब शैतान का। सवाल है किस मुसलमान का कुरान मजीद पढ़ना हराम है? जवाब जिस पर गुस्ल फर्ज हो। सवाल है जूते पहनकर नहाने वाले इंसान पर कौन सी तंगी आती है? जवाब रिस्क की तंगी। सवाल है कौन सी इबादत को जन्नत का दरवाज़ा कहा गया है? जवाब जहाद को। सवाल है अल्लाह ताला का जिक्र करने से क्या होता है? जवाब अल्लाह ताला इससे मोहब्बत करता है। सवाल है क्या शैतान इंसान की शक्ल में ज़ाहिर हो सकता है? जवाब जी हाँ, शैतान इंसान की मुख्तलिफ शक्लों में ज़ाहिर हो सकता है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता। सवाल है वो कौन सी इबादत है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा नहीं फरमाई? जवाब ज़कात, क्योंकि ज़कात फ़र्ज होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास काबिल ज़कात माल नहीं था। सवाल है 4 मरतबा सूरत फातिहा पढ़ने का क्या फ़ायदा है? जवाब 4 दिन और सदका। सवाल है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे आखिर में किस औरत से शादी की? जवाब हज़रत मैमूना बिनत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। सवाल है कुरान पाक को याद करके भूल जाने वाला किस गुनाह का मुर्तकिब है? जवाब गुनाह कबीरा का। सवाल है किस सूरत को अमली किताब भी कहा जाता है? जवाब सूरत फातिहा को। सवाल है दुनिया की कदीम तरीन मस्जिद कौन सी है? जवाब मस्जिद नबवी। सवाल है हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास जब इंसानी शक्ल में फरिश्ते आए तो इनकी कौम ने क्या कहा? जवाब इनको हमारे हवाले कर दो। सवाल है जन्नत की पहली ग़िज़ा कौन सी होगी? जवाब मछली का जिगर। सवाल है नमाज सुबह में कितनी मरतबा अजान दी जाती है? जवाब अजान नहीं दी जाती। सवाल है वो क्या है जो हर इंसान के साथ ही बेदार होता है? जवाब शैतान। सवाल है वो कौन सी चीज़ है जिसे आप खोलना जानते हैं लेकिन बंद करना नहीं जानते? जवाब अंडा। सवाल है सबसे पहले सर के अगले हिस्से के बाल किसके गिरे थे? जवाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के। सवाल है तूफान नूह का आगाज़ किस मस्जिद के सहन से हुआ? जवाब मस्जिद कोफा के सहन से। सवाल है क्या झूठ बोलकर लोगों को हंसाना जायज़ है? जवाब जी नहीं। सवाल है वह कौन सी नमाज है जिसे कज़ा करके पढ़ना मना है? जवाब जुमा की नमाज। सवाल है मोहब्बत इलाही की पहली शर्त क्या होती है? जवाब इत्तेहाद रसूल। सवाल है वह कौन सी नेकी है जिसको करने से गुनाह भी मिल सकता है? जवाब एहसान करने के बाद जतलाना। सवाल है फरिश्ते इंसान के साथ किस जगह नहीं जाते? जवाब बैतुल खला में। सवाल है अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा किया? जवाब मछली को। सवाल है किस जानवर को जिन्नात का दोस्त कहा जाता है? जवाब बिल्ली को। सवाल है शैतान को कब मौत आएगी? जवाब जब सूरज मगरब से तुलू होगा। सवाल है अजान में अल्लाहु अकबर कितनी मरतबा आया है? जवाब 6 मरतबा। सवाल है कुरान मजीद में किस रिश्ते को लिबास की मानद करार दिया गया है? जवाब मियाँ बीवी के रिश्ते को। सवाल है इंसान ने दुनिया में सबसे पहला कदम किस जगह रखा? जवाब श्रीलंका में। सवाल है सदक़े में कौन सी चीज़ देने से मुसीबत जल्दी ख़त्म होती है? जवाब आटा देने से। सवाल है हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इल्म और अमल में क्या फ़र्क बताया? जवाब इल्म बगैर अमल के बेकार है और अमल बगैर इल्म के ख़तरनाक है। सवाल है हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दोस्त और दुश्मन में क्या फ़र्क बताया? जवाब दोस्त वो है जो तुम्हें तुम्हारी खताओं के बाद भी रखे और दुश्मन वो है जो तारीफ़ों के साथ तुम्हें बर्बाद कर दे। सवाल है आधा कुरान किस सूरत को कहते हैं? जवाब सूरत ज़िलज़लाल को। सवाल है कौन सी सूरत दिन में एक मरतबा पढ़ने से अच्छे और बेहतरीन रिश्ते आते हैं?
جواب سورۃ بقرہ کو دن میں ایک مرتبہ پڑھ کر دعا کرنے سے اچھے اور بہترین رشتے آتے ہیں۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک کتنی تھی؟ جواب 18 سال۔ سوال ہے جس بندے پر جادو کیا ہو اس میں کون سی 5 علامتیں ہوتی ہیں؟ جواب نمبر 1 اچانک غصہ آنا یا چڑچڑا پن، نمبر 2 دماغی عجلت اور خیالات کا بکھر جانا، نمبر 3 بغیر کسی وجہ سے خوف اور گھبراہٹ محسوس کرنا، نمبر 4 وہم اور وسوسے آنا، خاص نمبر 5 قرآن پاک سنتے وقت بے چینی محسوس کرنا۔ سوال ہے سمندر کے نیچے کیا ہے؟ جواب آگ۔ سوال ہے قرآن مجید میں نماز کا حکم کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب 700 سے زیادہ مرتبہ آیا ہے۔ سوال ہے بنی اسرائیل کے آخری نبی کا نام کیا ہے؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کتنے معجزات عطا کیے تھے؟ جواب 9 معجزات عطا کیے تھے۔ سوال ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے کتنے بچے تھے؟ جواب حضرت یحییٰ علیہ السلام کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ سوال ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام کیا ہے؟ جواب عبد الرحمن۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری بار کس صحابی سے پورا قرآن پاک سنا؟ جواب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ سوال ہے قرآن مجید میں کس واحد شخص کو اس کی کنیت سے یاد کیا گیا ہے؟ جواب ابو لہب کو۔ سوال ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارات میں کون سی سورت نازل ہوئی؟ جواب سورۃ نور۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ کتنے سال بعد قبول ہوئی؟ جواب 20 سال کے بعد۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کس بادشاہ کے غلام تھے؟ جواب نمرود کے۔ سوال ہے گھر میں کون سی کتاب موجود ہو تو کسی سے فتویٰ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی؟ جواب صحیح مسلم۔ سوال ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سچائی کی کیا اہمیت بتائی؟ جواب سچائی سب سے بڑی فضیلت ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرتی ہے۔ سوال ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقویٰ کی کیا اہمیت بتائی؟ جواب تقویٰ وہ ہے جو تمہیں برائی سے روکے اور نیکی کی طرف رہنمائی کرے۔ سوال ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سخاوت کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب سخاوت اللہ تعالیٰ کے قریب کرتی ہے اور دلوں کو نرم کرتی ہے۔ سوال ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زبان کی حفاظت کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب زبان کی حفاظت کرو کیونکہ زیادہ بولنا ندامت کہلاتا ہے۔ سوال ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہترین انسان کی کیا پہچان بتائی ہے؟ جواب بہترین انسان وہ ہے جو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ سوال ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دینے کا سب سے بہترین طریقہ کیا بتایا ہے؟ جواب مشورہ دو لیکن حق اور سچ کی بنیاد پر تاکہ بھٹکنے سے بچو۔ سوال ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز کی کیا اہمیت بتائی؟ جواب نماز اللہ تعالیٰ کے قریب لے جانے کا سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ سوال ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کون سا لقب دیا گیا؟ سوال ہے کس ہستی نے دریائے نیل کے نام ایک خط لکھا؟ جواب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ سوال ہے انڈے کو ایک گلاس پانی میں ڈالیں اور اگر انڈا پانی کی سطح پر تیرنے لگ جائے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ جواب اس کا مطلب ہے کہ انڈا ایک ماہ سے زیادہ پرانا ہے۔ سوال ہے کس دریا سے سونے کا پہاڑ نکلنا قیامت کی نشانی ہے؟ جواب دریائے فرات سے۔ سوال ہے سب سے پہلے کون سے نبی دفن ہوئے؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال ہے گھر میں چڑیوں کا آنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب خوشی کی۔ سوال ہے کون سی بیماری جنتی انسان کی نشانی ہے؟ جواب اسلام میں صبر اور آزمائش کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے۔ بعض روایات میں برس، سفید داغ اور کوڑ کی بیماریوں کو ایسی بیماریوں میں شمار کیا جاتا ہے جن کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے خوش ہوتا ہے تو اسے آزمائش میں ڈالتا ہے۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی تھے جن کی نماز جنازہ 70 مرتبہ پڑھائی گئی؟ جواب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال ہے وہ کون سے صحابی ہیں جن کو خانہ کعبہ، مسجد نبوی اور بیت المقدس تینوں جگہوں پر اذان دینے کا موقع ملا؟ جواب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ سوال ہے اسلام میں ایک بھی حرام لقمہ کھانے کی سزا کیا ہے؟ جواب 40 دن تک کی نمازیں اور دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ سوال ہے کس نبی نے سب سے پہلے تلوار استعمال کی؟
جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال ہے، ہر وقت بدن کا ٹھنڈا رہنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب خون کی کمی کی علامت ہے۔